बाकी ना रही तेरी वो आईना ज़मीरी, ए कुछ तय सुल्तानी हो मुल्लाई ओ पीरी। काफिरों की हुकूमत या गैर मुस्लिम की हुकूमत और मुसलमान हुकूमत के दरमियान अगर फर्क है कोई, तो उस फर्क को टैक्स और सूद की नजर से देखते हैं। अब हुकूमत पाकिस्तान टैक्स नहीं बल्कि भत्ता ले, तो उलमाए कराम हजरात इस तहरीक को क्यों नहीं शुरू करते हैं कि पाकिस्तान में टैक्स का निजाम जो कि गैर मुस्लिमों का रिवाज है, इसको खत्म करके पाकिस्तान के अंदर ज़कात का सिस्टम क्यों नहीं नाफिज किया। तो मेरी इन नौजवानों से दरखास्त है, जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है कि ऐसी महफिल में जहां पे कोई भी आलिम दीन या मौलवी सूद के खिलाफ बात कर रहा हो, तो उसको बोले आप ज़कात निजाम के बारे में, बोले टैक्स के खिलाफ बात करें। दोस्तों सलाम और आदाब, मेरे इस चैनल पे तमाम नए दोस्तों को खुशामदीद। तो नए ब्लॉग की जानिब बढ़ते हैं। आज का हमारा मौजू है, आपने बहुत शोर और बहुत कुछ सुना इसके बारे में, 26वीं आईनी तरमीम। यानी कि आप यूं समझे कि 26वीं आईनी तरमीम असल में ये थी कि जो पहले सीनियरिटी की बुनियाद पर कोई जज साहब हमारे जो सबसे सीनियर हुआ करते थे, वो खुदकार निज़ाम के तहत वो चीफ जस्टिस बन जाया करते थे। लेकिन अब जो है वो उसका तरीक़ेकार पार्लियामेंट ने उसका तब्दील कर दिया है। यानी कि अब हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार दोनों जमातें मिल करके किसी तीन सुपर जज होंगे, सुपीरियर जज, उन तीन में से किसी एक को सिलेक्ट किया जाएगा, मुंतखब किया जाएगा। मैं इस बहस में नहीं जाना चाह रहा हूँ कि क्या प्रोसेस है, किस तरह होगा। मेरा कहने का मकसद जो है वो ये है कि असल में इस आईनी तरमीम के जो इतने शादियाने बजाए जा रहे हैं, इसके लिए इतनी खुशी मनाई जा रही है, असल में ये हुआ है मेरिट का कत्ल। यानी किसी भी महकमे के अंदर जो सबसे सीनियर होता है उसका हक बनता है सरबराह बनने का। लेकिन अब पाकिस्तान में तमाम जो रवायत हमारी गलत चली आ रही है, उसमें से एक मजीद ये इजाफा हुआ है कि अब सीनियर कोई भी हो जजों में, उससे कोई मसला नहीं है हुकूमत को या पार्लियामान को अपने पसंद का जज लाने के लिए इस तरमीम को करवाया गया है। और इसके लिए वो शुरू से ही मतलब ऐसे जजेस को आगे लाया जाएगा और उन तीन में से किसी एक को ही कहा जाएगा, जिस तरह के हमारा निज़ाम है कि आप हमारे लिए क्या कर सकते हैं। तो जो जितनी बड़ी कुर्बानी दे सकता है वो उतनी बड़ी सीट का अहल होगा। असल में ये हुआ है मेरिट का कत्ल। और इसमें सबसे अजीम जो हमारे हीरो सामने उभर गया है, जिनको सब फूलों का हार पहना रहे हैं, मुबारकबाद पेश कर रहे हैं, मिठाई खिला रहे हैं जिनको, वो है हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहिब। बल्कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को हमारे मौलाना तकी उस्मानी साहब तक उनके दर पे गए हैं कि उनके दर पे जाकर उनको आदाब बजा लाया गया है, उनको मुबारकबाद पेश की गई है कि आपने तरमीम के अंदर ये भी शिक शामिल की है कि पाकिस्तान से सूद का खात्मा कर दिया जाएगा 2028 में। तो दोस्तों आप लोगों ने यकीन कर लिया इस बात का। अगर आपने यकीन कर लिया तो आप पाकिस्तान की 75 साल 76 साल तारीख से बिल्कुल नाबल्द है, नावाकिफ है आप लोग। 2028 भी इस तरह आएगा, 2028 भी इस तरह चला जाएगा और निजाम जूं का तू वहीं रहेगा। क्योंकि क्या 2028 में पाकिस्तान में सूद का निजाम खत्म कर दिया जाएगा? इसका मतलब ये है कि IMF के, वर्ल्ड बैंक के या चाइनीज बैंकों के जो हम कर्ज लेके बैठे, तो क्या ये सारे कर्जे हम खत्म कर चुके, अदा कर चुके होंगे? इतनी शिक्कत है हमारे अंदर। या मौलाना फजलुर रहमान या इनके टीम ने कोई ऐसा रोड मैप तैयार किया है कि 2028 तक हम सारे कर्ज IMF समेत अदा कर देंगे? तो फिर कर्ज जब नहीं होगा तो हम सूद से निकल जाएंगे। तो 2028 में पाकिस्तान में सूद खत्म होने जा रहा है। हमारे दोस्त आप लोग बेहतर जानते होंगे कि इस्लामी निजाम में, जो मुल्क इस्लामी होता है वहां पे टैक्स का निजाम नहीं चलता है। टैक्स जो असल में है, बल्कि हमारे फुकहा जो है उनकी किताबों में ये लिखा है कि काफिरों की हुकूमत या गैर मुस्लिम की हुकूमत और मुसलमान हुकूमत के दरमियान अगर फर्क है कोई, तो उस फर्क को टैक्स और सूद की नजर से देखते हैं। यानी जिस मुल्क के अंदर टैक्स का निफाज होता है वो गैर मुस्लिम मुल्क होता है, और जिस मुल्क के अंदर ज़कात का निज़ाम होता है वो इस्लामी मुल्क होता है। तो पाकिस्तान में ये हजरात सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान नहीं, बल्कि वो तमाम हमारे मोहतरम उलमाए कराम जो सियासी मैदान के अंदर भी अपना अमल दखल रखते हैं, उसमें TLP शामिल है, उसमें जमात इस्लामी शामिल है, उसमें JUI शामिल है, या दीगर छोटी बड़ी तमाम जमातें जो कि इस्लामी स्ट्रगल कर रही है, जद्दोजहद कर रही है पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम लाने के लिए। तो क्या इनके पास कोई ऐसा मंसूबा मौजूद है कि जिसके ज़रिए ये अवाम को ये बता सके, हम जैसे लोगों को ये बता सके कि अब पाकिस्तान से टैक्स का निज़ाम ख़त्म कर दिया जाएगा? टैक्स का निज़ाम इस्लामी निज़ाम कतई नहीं है। टैक्स के निज़ाम में ये होता है, हुकूमत जब चाहती है, जिस तरह के आप मुलाहजा कर रहे हैं हमारे पाकिस्तान के अंदर, वो तबका, गरीब तबका जो 20,000, 30,000, 40,000 की
ماہانہ آمدن پہ گزارا کر رہا ہوتا ہے، اس کے اوپر بجلی کے بلوں میں، گیس کے بلوں میں، پانی کے بلوں میں، یعنی کہ ہر وہ ذرائع سے جس بھی ذرائع سے حکومت پاکستان یا ریاست پاکستان پیسہ لینا چاہتی ہے، تو بلکہ میں نے ابھی شبر زیدی یا جناب قیصر بنگالی صاحب کے سنا تھا انٹرویو کہ اب حکومت پاکستان ٹیکس نہیں بلکہ بھتہ لے رہی ہے، یعنی جبرن وہ جو ہے نا وہ جبر کر کے ایک مخصوص رقم کو بلوں کے اندر ڈال کے کسی بھی شکل میں اتنے روپے فی گھر سے مجھے چاہیے، گیس کے بل میں ہو، وہ پانی کے بل میں ہو، بجلی کے بل میں ہو، تو اب یہ ٹیکس بھتے کی شکل میں آ چکا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ جناب قیصر بنگالی صاحب کے میں نے سنا تھا پوڈ کاسٹ، اس کے اندر یہ کہتے ہیں کہ حکومتی ادارے یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ اب وہ ٹیکس نہیں بلکہ بھتہ لے جبرن وصول کر رہے ہیں عوام سے۔ اسلامی نظام کے اندر یہ نظام نہیں ہوتا ہے، اسلامی نظام زکوٰۃ نظام ہوتا ہے۔ علماء کرام یا وہ حضرات جو اسلام کی فہم اور تفہیم رکھتے ہیں وہ اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ اسلامی نظام کے زکوٰۃ کیوں ہوتا ہے۔ جس کے اندر صلاحیت ہوتی ہے، جو کاروباری شخص جو پیداوار کر رہا ہوتا ہے، وہ اناج کی شکل میں ہو، وہ کاروباری شکل میں ہو، وہ کسی بھی گڈس کی شکل میں ہو، وہ الیکٹرانک گڈس ہو، کسی بھی شکل کی گڈس ہو، ان گڈس سے جو آمدن حاصل کرتا ہے اس کے اندر وہ مخصوص پرسنٹ وہ عشر ہوتا ہے، خمس ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے سے اسلامی قانون میں اس پہ زکوٰۃ اس پہ عائد کی جاتی ہے، اور زکوٰۃ سراسر صاحبی حیثیت کے اوپر ہوتی ہے۔ جتنے آپ مالدار ہوتے ہیں زکوٰۃ اتنی لگتی ہے آپ کے، جبکہ ٹیکس کا موجودہ پاکستان کے نظام، آپ غریب بھی ہے تو آپ کو وہی ٹیکس بھرنا ہے، بلکہ یہاں پہ نظام بالکل برعکس ہے، یعنی کہ مراعات یافتہ طبقہ، عمرہ جو ہے ہمارے ایلیٹ طبقہ، جو 2% طبقہ ہے ہمارا، اس کو گیس بھی بعض اوقات فری ہے، بجلی فری ہے، بلکہ وہ تو بعض اوقات ان کو ہٹ دھرمی سے نہیں دے رہے ہوتے، بھلے وہ کسی ادارے سے منسلک رہے، حکومت سے منسلک ہو یا نہ ہو۔ تو یہ الٹا قانون پاکستان میں ہے۔ تو علماء کرام حضرات، جناب مولانا فضل الرحمان تقی عثمانی صاحب، طارق مسعود صاحب اور جناب سعد رضوی صاحب، یہ ہمارے قابل محترم علماء کرام اس تحریک کو کیوں نہیں شروع کرتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیکس کا نظام جو کہ غیر مسلموں کا رواج ہے، اس کو ختم کر کے پاکستان کے اندر زکوٰۃ کا سسٹم کیوں نہیں نافذ کیا جائے؟ کیونکہ زکوٰۃ سے میں نے جیسے پہلے بتایا کہ وہ عمرہ پہ ہوتا ہے، غریبوں کو اس میں سے سہولت دی جاتی ہے، ان کے لیے علاج ہے، ان کے لیے تعلیم ہے، ان کے لیے خوراک ہے، دیگر جو بھی غریب متوسط طبقہ یا بالکل غریب طبقہ اگر مستحق ہوتا ہے تو زکوٰۃ فنڈ سے اس کو دیا جاتا ہے۔ ہمارے خلفائے راشدین کا دور کا مطالعہ کر سکتے ہیں، بلکہ یہ اسلامی رجحان رکھنے والے لوگ زیادہ جانتے ہیں، اور میں زیادہ ان سے ہی مخاطب ہوں کہ آپ لوگ جس جماعت سے بھی آپ وابستہ ہیں، اپنے سرکل کے اندر دوستوں کے درمیان اس بات کو اٹھائیں کہ پاکستان میں زکوٰۃ کا سسٹم کیوں نہیں نافذ ہوتا ہے، یا ہمارے علماء کرام، ہمارے اکابرین جو ہے وہ اس نظام کو کیوں نہیں نافذ کرنا چاہتے ہیں۔ ایک خاص بات اور میں کرنا چاہتا ہوں، کسی بھی جگہ پہ کوئی بھی عالم دین مجھ جیسا آدمی سمجھتا ہے، اگر وہ آ کر کے پاکستان میں سودی نظام کے خلاف خوب بڑھ چڑھ کے بول رہا ہوتا ہے، حکمران کو گالی دے رہا ہوتا ہے، اداروں کو گالی دے رہا ہوتا ہے کہ یہ سود کھاتے ہیں، یہ بے غیرت ہے، تو ایسی ویسی بات کرتے ہیں، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا چھوٹے سے چھوٹے درجے کا مولوی سے لے کر بڑے سے بڑے درجے کا عالم دین تک سودی نظام کے خلاف خوب بیان بازی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اسی محفل کے اندر وہ زکوٰۃ نظام کے بارے میں ایک لفظ بھی منہ سے ادا نہیں کرتے، ایک لفظ زکوٰۃ نظام کے بارے میں نہیں بولتے۔ تو میری ان نوجوانوں سے درخواست ہے، جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، کہ اس ایسی محفل میں جہاں پہ کوئی بھی عالم دین یا مولوی سود کے خلاف بات کر رہا ہو تو اس کو بولے آپ زکوٰۃ نظام کے بارے میں، بولے ٹیکس کے خلاف بات کریں آپ، کہ ٹیکس کا نظام قطعی اسلامی نہیں ہے، یہ غیر مسلموں کا ہے، ہمارا اسلامی نظام ہونا چاہیے زکوٰۃ کا، چونکہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور مسلمانوں کے لیے بنا، تو یہاں نظام تو زکوٰۃ کا ہونا چاہیے۔ تو مولوی صاحب سود کے بارے میں تو آپ کہہ رہے ہیں، بالکل سر آنکھوں پہ آپ کی بات ہے، صحیح بات کر رہے ہیں آپ، اللہ رسول سے جنگ ہے، تو یہ ٹیکس کا نظام کیا ہے جو غریب کے اوپر ٹیکس لگایا جاتا ہے؟ اسلام کے اندر تو زکوٰۃ کا نظام ہے، تو یہ مولوی حضرات کیوں نہیں بات کرتے زکوٰۃ کے بارے میں؟ یہ میری تمام ان نوجوان درخواست ہے، ان سے اپیل ہے کہ آئندہ ایسی محفل میں آپ کے جانے کے اتفاق تو آپ ضرور اس بات کو ہائی لائٹ کریں گے، آپ سوال بھی رکھ سکتے ہیں، اب جو ہے آپ بالکل کراس کوسچن کر سکتے ہیں، اتنی ہمت آپ اس نوجوانوں میں آ چکی ہے، میں نے کئی بار دیکھا ہے، مثال ذاکر نائک موجود ہے، آیت پاکستان، نوجوانوں نے دھڑلے سے سوالات کیے، آپ بھی کسی محفل میں جائیں تو دھڑلے سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ زکوٰۃ کے نظام کے بارے میں کیوں نہیں آپ کہہ رہی ہے۔ تو دوستو امید ہے آپ تک میرا پیغام یہ پہنچ گیا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ ہمارے جو مولوی حضرات ہیں کس طرح، معذرت کے ساتھ سب کو میں نہیں کہہ رہا ہوں، جو اچھے مولوی ہیں جو ہماری ہمدردی اپنے دلوں میں رکھتے ہیں ان سے بہت عقیدت رکھتا ہوں میں، لیکن جو مذہب کا چورن بیچ رہے ہیں اس وقت، آپ خود اندازہ لگائیں
کہ جو حضرات مذہب کا چورن بیچ کر کے آپ کو استعمال کرتے ہیں تو وہ زکوٰۃ سسٹم کے لیے کیوں نہیں بات کرتے ہیں، قرض کے اتارنے کے لیے کیوں نہیں بات کرتے، کیوں نہیں منع کرتے کہ آئندہ ہم قرض نہیں لیا کریں۔ تو دوستو اصل میں یہ مولوی حضرات، یہ حکومت اور یہ سیاستدان مل کر کے ہم غریبوں کو بیوقوف بناتی ہے، مذہب کے نام پہ ہمیں استعمال کرتی ہے، استعمال ہم ہوتے ہوئے آ رہے ہیں، آج تک ہم استعمال ہو رہے ہیں۔ تو میں اپنا آج کا ولاگ ختم کرتا ہوں، امید ہے آپ تک میرا پیغام پہنچ گیا ہوگا۔ اس شعر کے ساتھ میں ولاگ ختم کرتا ہوں اپنا، باقی نہ رہی تیری وہ آئینہ ضمیری، اے کشتہ سلطانی ہو ملائی او پیری۔ سلام اور آداب۔